अस्सलाम वालेकुम जी। मौलाना ने क्या ऐसी बात कही कि कुछ लोगों के, कुछ उनके कुलीग के दिल ही टूट गए। गुज़िश्ता दो दफ़ा जब मौलाना जो हैं वो कराची गए हैं तो उनको बिलावल हाउस की तरफ से खाने की दावत दी गई। ज़ाहिर है बिलावल हाउस का मतलब है आसिफ अली ज़रदारी साहब, और ज़रदारी साहब की तरफ से दावत दी गई। मौलाना ने वो दावत कबूल नहीं की। अदरवाइज़ खाना और मौलाना मेरा मतलब है कि कोई ये मुमकिन नहीं था, ये सोचने में नहीं आ सकता था कि मौलाना जो है वो इस तरह की कोई खाने की दावत जो थी वो ठुकरा दे। कहने वाले कहते हैं कि ये इस खाने की दावत के इनकार के पीछे को बहुत बड़ी बात थी बैकग्राउंड के अंदर, लेकिन लोगों ने, पाकिस्तान के अवाम ने उसे पीडीएम के पस मंज़र में समझा, लेकिन वो नहीं थी। अगर आपने मेरा गुज़िश्ता व्लॉग देखा हो तो जिस कैंप के अंदर जनाब आसिफ अली ज़रदारी एएनपी और शेरपाव एंड कंपनी हैं, ज़रदारी साहब का ख्याल था कि अगर मौलाना भी उस कैंप को ज्वाइन कर लें तो यूं तीनों छोटे सूबे मिलके, बहरहाल पॉलिटिकली छोटे सूबे जो हैं वो नवाज़ शरीफ को टा सकते हैं पंजाब के अंदर, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त सिर्फ पंजाब खेलने के मूड में हैं या थोड़ा सा हज़ारा एरिया, ये उन्होंने टारगेट रखा हुआ है। उनके जलसों का रुख भी देखें, गुज़िश्ता इलेक्शन में पकड़े जाने से पहले वो भी इन्हीं इलाकों के अंदर कंसंट्रेट करता हुआ नज़र आया। इवन वो प्राइम मिनिस्टर भी थे तो इन्हीं इलाकों में उनके जलसे ज़्यादा हुए थे, तो वो इनको अपना पॉलिटिकल फ्यूचर के तौर पे लेते हैं और इनको अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड समझते हैं, सेंट्रल पंजाब और ये वाला इलाका। तो ज़रदारी साहब का ख्याल था कि अगर बाकी सूबों की कुव्वतें आपस में जॉइन हैंड कर लेती हैं तो नतीजे के तौर के ऊपर हम जो है वो नवाज शरीफ साहब का ये कार्ड छीन सकते हैं। मुबैना तौर पे तबसरा निगारों ने मुझे बताया। तो मौलाना कैसे, पता नहीं अब नवाज शरीफ ने क्या क्या वादे कर रखे हैं और उनसे क्या क्या उनको दिलासे दे रखे हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि इस दफ़ा ऐवान सदर के अंदर मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो बराजमान होंगे। मतलब ख्याल है भाई, अब हम क्या कह सकते हैं। ख्वाहिशात के ऊपर तो कोई पाबंदी नहीं हो सकती, लेकिन मौलाना की भी ख्वाहिश है। मौलाना ने तो कई जगह पे कहा कि उनके फॉलोअर्स कहते हैं कि क्यों मौलाना प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं बन सकते। हाँ, मतलब ये भी हो सकता है, लेकिन भाई उनका बंदा मुंह थोड़ी पकड़ सकता है। लेकिन ऐवान सदर वाली बात जो है वो एक से ज़्यादा तबसरा निगारों का कहना है। तो अब वापस वही फिक्रा कि पता नहीं अब नवाज शरीफ साहब ने मौलाना को क्या क्या वादे कर रखे हैं कि उन्होंने ज़रदारी साहब जो थे उनकी उस दावत को मुँह नहीं लगाया। जब हमने ये बात जो थी वो कराची के एक दोस्त से पूछी तो उन्होंने कहा कि मौलाना का अंदरूनी सिंध में एक्टिव हो जाना और राशिद सुमरो साहब की ज़ुबान जो है उसका इतना ज़्यादा तलख हो जाना, और वहाँ पे ये भी एक निशानी है कि शायद PMLN तो अंदरूनी सिंध ना घुसे, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान ग्रुप जो कहलाता है वो इस दफ़ा अंदरूनी सिंध जो है वो जाएगा। तो GDA भी जनाब ज़रदारी साहब के साथ कोई हाथ मिलाने के मूड में नहीं है। एज ए ग्रुप इंडिविजुअल आ जाएं चले जाएं, उसका कुछ पता नहीं है। तो यकीन नतीजे के तौर के ऊपर अगर मौलाना ज़रदारी साहब मौलाना के साथ अपने इख्तलाफात ख़त्म नहीं करते या उनकी नाराज़गियाँ ख़त्म नहीं करते तो अंदरूनी सिंध भी उन्हें चैलेंज दरपेश हो सकता है। वैसे मुझे लगता है कि इसके अंदर मौलाना ने अपनी सदारत इंश्योर कर जानी है। वज़ारत उज़्मा तो शायद ना हो सके, लेकिन सदारत ज़रूर उनकी इंश्योर हो जाएगी। मतलब अगर वो दोनों पार्टियों से यकीन दहानियाँ ले लेते हैं तो अगरचे सियासत के अंदर वादे जो हैं वो कुरान और हदीस नहीं होते, लेकिन मेरा मतलब है कि कम अज़ कम इस तरह वो जो कोई थ्रेट, पॉसिबल थ्रेट मैं ज़ाती तौर पर नहीं समझता, तबसरा निगार समझते हैं। मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी को अंदरूनी सिंध से हिलाने के लिए अभी आपको कम अज़ कम 30-40 साल की और किसी पार्टी को वर्किंग चाहिए होगी। इलेक्शन से पहले आप एक्टिव हो जाएं और इलेक्शन के बाद फिर बैठ जाएं, ऐसे नहीं होता भाई, ठीक है। तो बहरहाल कुछ लोगों की ख्वाहिश है और कुछ लोगों का ये तबसरा है। ताहम हम वाक़यात को एक तरतीब के साथ रख के उस पर डिस्कस कर लेते हैं कि जब मौलाना 2 दफ़ा की दावत के बावजूद नहीं गए तो फिर बिलावल को भेजा गया उनके घर। अगर आपको याद हो तो बिलावल साहब मौलाना की तरफ गए थे, ठीक है, मुलाकात भी हुई थी 1 on 1,
یہ بیسیکلی وہ مطلب کہ جب بیٹا چل کے آ جائے، بیٹے ہی ہے نا یہ اگلی نسل جو ہے، بیٹا چل کے آ جائے تو پھر اس کو انکار نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. جس طرح زرداری صاحب نے کہا تھا، کسی نے کہا کہ جناب مریم نے یہ کہا ہے، تو انہوں نے کہا وہ میری بیٹی ہے، میں اس پہ کیا تبصرہ کروں، ٹھیک ہے. تو یہ شکر ہے ہماری سیاسی اشرافیہ کے اندر یہ جو روایات ہیں، ہماری خاندان کی روایات جو ہیں یہ زندہ ہیں. تو لیکن سیاست کرنا ان کا حق ہے بھائی، وہ جو بھی جوڑ توڑ کریں، اور زرداری صاحب کیوں نہ کریں بھائی، ٹھیک ہے. وہ سیاست میں جو ہے وہ اپنے وہ جو ہے کیا نام ہے اس کا جی، گڑی خدا بخش کے وہ پھول ڈالنے کے لیے آئے، ٹھیک ہے. انہوں نے سیاست کرنی ہے بھائی اس ملک کے اندر، اور اپنی پولیٹیکل لیگیسی بھٹو کی وہ اگلی نسل کو ٹرانسفر کرنی ہے، تو انہیں پولیٹکس کرنی چاہیے. میں ان کا ذاتی طور پہ حامی ہوں. تو مولانا کے انکار کے بعد پھر بلاول صاحب کو بھیجا گیا کہ مولانا جو ہیں بظاہر آپ اگر دیکھیں تو مولانا جو ہیں جس طرح وہ کے پی الیکشن کے اندر کسی جلسے سے انہوں نے خطاب نہیں کیا، اور کئی جگہوں پہ جے یو آئی کے دو کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے تھے اور جے یو آئی وہ سیٹ ہار گئی، انہوں نے ان کو بھی فون کر کے کوئی صلح نہیں کروائی ان کے درمیان. اسی طرح سندھ کے جلسوں میں بھی مولانا نے جانے سے اعتراض کیا. شاید یہ بلا بتیجہ چل کے آ گیا تھا تو اس کا اثر ہو، لیکن اندرون خانہ مولانا نے ابھی تک وہ والا جو ہے اپنا کیمپ نہیں چھوڑا، یا کم از کم تاثر نہیں دیا کہ وہ یہ کیمپ چھوڑ چکے ہیں. تو مولانا کا انکار جو ہے وہ اس وقت جو ہے یقینی طور پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح پیپلز پارٹی جو ہے وہ کے پی کا الیکشن ہاری ہے، اس کے دو وجوہات ہو سکتے ہیں. ایک وجہ تو ایک تبصرہ نگاروں جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو میرے سورس ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ مولانا کو نہیں توڑ پائے زرداری صاحب، تو اس لیے زرداری صاحب کو بتایا گیا کہ نہیں پائیں، آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے. اور دوسرا یہ کہتا ہے کہ نہیں، وہ چونکہ مولانا کے ان کو ہاتھ نہیں پکڑایا، تو اس لیے مولانا نے اس لیے ہاتھ نہیں پکڑایا کہ انہیں پتہ تھا کہ پیپلز پارٹی کا یہ حشر ہونا ہے، تو میں کیوں اس کے اندر جناب حصے دار بنوں، یہ کروں وہ کروں. اگر مولانا جو ہیں وہ ان کے ساتھ کسی انڈرسٹینڈنگ میں ہوتے تو انہیں تو لوکل باڈی کے الیکشن کے خلاف چلانا پڑتی. میرا یہ خیال ہے کہ اگر آپ کو دھوبی گھاٹ فیصل آباد کا جلسہ یاد ہو، پی ڈی ایم کو جو تھا جس میں مریم صاحبہ نے بھی خطاب کیا تھا، اس کے اندر مولانا نے اپنی تقریر کے اندر کہا تھا، ایک فقرہ کہا تھا کہ ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے. ہم کے پی کے میں بھی ان کے شانہ بشانہ کھڑے تھے، ہم بلوچستان میں بھی ان کے شانہ بشانہ کھڑے تھے، ہم سندھ میں بھی ان کے شانہ بشانہ کھڑے تھے، ہم پنجاب میں بھی ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ہم آزاد کشمیر میں بھی ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے. یہ جو شانہ بشانہ کی انہوں نے گردان کی تھی، اگر آپ کو یاد ہو، یہ میسج کہیں 2-3 جگہوں پہ بھیجا گیا تھا اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے بھیجا گیا تھا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر مطلب کہ پیپلز پارٹی نے اس کا جواب دیا تھا مریم نواز شریف کے اوپر بھی کچھ حملہ شملہ سوشل میڈیا کے اوپر ہی، ٹھیک ہے، وہ کر کے ٹھیک ہو گیا. اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں نا مریم کو تو ہم کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے. بلاول صاحب نے مریم کے بارے میں 2-3 دفعہ اس طرح کا کومنٹ کر کے تو انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اصل تو ہے جناب شہباز شریف صاحب. اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ایسی پارٹی ہیں کہ جو ہر ایک کو کہتے ہیں جویں تسی کہو گے اویں کر لیں گے، جویں تسی کہو گے اویں کر لیں گے. وہ ہر ایک کو جو ہے وہ ہر ایک کو، میرا مطلب ہر ایک کو وہ جس طرح کہو گے سر خادم، اور جو کام نہ کرنا ہو اس کے لیے کہہ دیا پائن نہیں مان رہے، ٹھیک ہو گیا. تو آنے والی ہر پارٹی کو وہ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح آپ کہیں گے ویسے کر لیں گے، ٹھیک. تو وہ جناب یہ پوری جو صورتحال اس وقت بن رہی ہے پاکستان کے سیاسی منظر نامے کے اوپر، اس میں بظاہر 2 گروپ اپنی اپنی جگہ کے اوپر، اور جن کے پاس جو تولنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک بلی ادھر اور جو تولنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا خیال ہے کہ کچھ بچا ہی نہیں ہے دونوں طرف. اور اس سے پہلے کہ یہ بھی چلا جائے اور خالی تکڑی لے کے بیٹھے ہوں ہم، ٹھیک ہے، اور ہمیں بندر بانٹ کے اندر سے کچھ بھی نہ مل رہا ہو، اس سے بہتر ہے کہ بلیاں بدل رہی ہیں، ٹھیک ہے. تو ایک طرف باگڑ بلا ہے، دوسری طرف چلو جو بھی کہہ لو.
تو وہ بلیاں بدلنے کے موڈ میں نظر آتے ہیں اس وقت. ویسے بھی ان کی روایت رہی ہے کہ کسی منتخب وزیر اعظم کو انہوں نے ٹرم پوری نہیں کرنے دی. اب لاڈ اور پیار محبت اور وہ کیا کہتے ہیں وارفتگی جس کے ساتھ مہاتما کو لایا گیا اور جس کے ہر مخالف کا مکو ٹھپا گیا تھا، وہ غالب آتی ہے، یا جو ہے دوسری طرف وہ کیا ہے جی دیوالیہ ہونے کا خدشہ اور اپنے لیے نہ کچھ بچنے کا خطرہ جو ہے وہ غالب آتا ہے. یہ آئندہ کچھ دنوں کے اندر، بلکہ کچھ ہفتوں کے اندر اگر کہہ لیں 1 سے 2 ماہ کے اندر واضح ہو جائے گا. وہ جو گیم نہیں ہوتی جس پہ کرسیوں کے ارد گرد گھوم رہے ہوتے ہیں اور پھر میوزک بند ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اب کسی بھی وقت میوزک بند ہو سکتا ہے اور لوگوں کا خیال ہے کہ ایک بندے کو بیٹھنے کے لیے کرسی نہیں ملے گی. اب دیکھیں کون کھڑا رہ جاتا ہے اور کون کرسی پہ بیٹھ جاتا ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.